बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं फ़रूख भट्टी अपने डिजिटल मीडिया चैनल पर आप सबको खुशामदीद कहूँगा। मेरे साथ साकिब मुश्ताक साहब मौजूद हैं, कोर्ट्स कवर करते हैं। आज तहरीरी फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट ने जारी कर दिया है, जो मखसूस नशिस्तों का केस 8/5 से सुनाया गया है। आज फिर जुमातुल मुबारक है और ये जुमा फिर हुक्मरान इत्तेहाद पर और ख़ुसूस बिलख़ुसूस नवाज़ शरीफ की पार्टी पर फिर भारी पड़ा है। आज इस हवाले से साकिब मुश्ताक साहब से जानेंगे कि ये फ़ैसला जुमे को ही क्यों सुनाया गया। साकिब मुश्ताक साहब, ये जुमा फिर ये फ़ैसला जुमे को सुना दिया गया, ये जुमे और नून लीग का क्या ताल्लुक़ है? नहीं, जुमा खैर और बरकत का और बुज़ुर्गों का दिन है, अच्छा दिन है, ईद का दिन है। पता नहीं सियासतदानों पर, मनफी सियासतदानों पर या ख़ास तौर पर हुक्मरान जो सियासतदान है या हुक्मरान है, इनके ऊपर मुसलसल भारी चला आ रहा है। ये कुछ सदका खैरात करें, किसी जाएँ दरबार पे जाएँ, कोई वहाँ जाके कुछ सलाम भरें, दुआ करें उस बुज़ुर्ग की मग़फ़रत के लिए, और अपने लिए भी कुछ अल्लाह के घर से जाके मांगें, अपने लिए कोई खैर व आफ़ियत की दुआ मांगे। अच्छा, आज का जो फ़ैसला आया है उसमें काफ़ी सारी जो चीज़ें हैं वो सुप्रीम कोर्ट ने ना सिर्फ सेट किए हैं, ट्रेंड सेट किए हैं, बल्कि कुछ चीज़ों को हाईलाइट भी किया है। आज का जो फ़ैसला है वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद के फ़ैसले को सामने रख के, मद्देनज़र रख के ये फ़ैसला दिया गया है। कुछ लोग कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने तारीख़ रकम कर दी, हम भी सुबह से यही कह रहे हैं, लेकिन ये सुप्रीम कोर्ट ने तारीख़ जहाँ रकम की है वहाँ तारीख़ दोहराई भी है, अपनी दुरुस्तगी भी की है। जजेस ने अपने आप को रोल मॉडल बनाने की बजाय रूल ऑफ लॉ पे हुक्म अमल दरामद करने के लिए जो है वो आगे बढ़े हैं, और उन्होंने कहा जी नहीं, अदरवाइज़ इनको मैनेज करना कोई मुश्किल काम है इस मुल्क में रहते हुए। आज सुप्रीम कोर्ट में बातें हो रही थी कि काजी साहब के साथ हाथ हो गया, और काजी साहब को आज आपने कमरा अदालत में कैसा पाया, वो सारा मंजर जो है ना नाज़रीन को बता दें काजी साहब का। आज काजी साहब की जो बॉडी लैंग्वेज थी वो काफ़ी मुख्तलिफ थी। काजी साहब के साथ हाथ इस तरीके से हुआ है, मैं इसके तनाज़र में आपको बताऊंगा कि इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट जो है वो जाग गई है। उसने अपना जो काम, अहम पॉइंट जो बता रहे हैं, इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट जो है वो जाग गई है, उन्होंने अपना काम शुरू कर दिया है। वो इमरान खान की रिहाई के लिए मैदान में कूद पड़े हैं। उनके अगराज़ व मकासद क्या हैं, मफादात क्या हैं, वो आने वाला वक्त बताएगा। ताहम काजी साहब के साथ ये हाथ हुआ है कि काजी साहब को पहले दिन से ये कहा गया था कि हजूर आप हमें मखसूस नशिस्तों का केस दें, 2/3 अक्सरियत जब हमारे पास आ जाएगी तो हम आपको एक्सटेंड कर देंगे कानून साजी करके, कोई मसला नहीं है, 3 साल के लिए मज़ीद हो जाएगा, जिसको हम कह रहे थे कि फार्म 47 के मुताबिक इनको 3 साल मिल जाएंगे। लेकिन जो अमरीकी करारदाद कांग्रेस में पेश हुई और उसमें उन्होंने जो इल्ज़ामात लगाए, आप देखें कि कभी भी अमरीकी जो करारदाद है वो कोई मफरूज़े पे बुनियाद नहीं होती, उनकी मफरूज़े पे नहीं होती, या कभी वो अंधेरे में तीर नहीं मारते। उनके पास ऐसे सॉलिड किस्म के सबूत होते हैं जिस बुनियाद पर वहाँ पर करारदाद हुई। उसके बाद अक़वाम मुत्तहिदा में वर्किंग ग्रुप की करारदाद आई, उसका जो इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट है उनका प्रेशर हमारी इस्टेब्लिशमेंट पे बढ़ा है। अगर दूसरे तनाज़र में हम ये बात करें तो कोई इसमें कोई वो दूसरी राय नहीं है कि आज के फ़ैसले में इस्टेब्लिशमेंट भी पीछे हटी, आंखें बंद की, उन्होंने भी कहा कोई नहीं, जितनी चढ़ाइयाँ करनी थी कर ली। डेमोक्रेटिक सिस्टम है ना, आखिर आपको हटना होता है, कितना आप किसी के साथ कर लेंगे, अच्छाई या बुराई दोनों तनाज़र में। तो मेरे ख्याल में इसमें हटी है। और जो काजी के साथ हाथ हुआ है, काजी को पहले कहा गया कि हम आपको एक्सटेंड करें कि बाकी जजेस को मुबैना तौर पर आप वर्गलाएँ, अपने घेरे में लाएँ और इनको जो है वो फ़ैसला इनके ख़िलाफ़ लाएँ। साकिब मुश्ताक साहब बताएं कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट समझा जाता है कि इस मुल्क की सबसे ताकतवर इदारा है, तो आज इस फैसले के बाद ये आपकी तज्ज़िया और राय में जानना चाहूँगा, क्या आज आप इस्टेब्लिशमेंट को मजबूत ताकतवर समझते हैं या अदलिया को? नहीं, मैं अदलिया को तो मैं ताकतवर इसलिए नहीं समझता कि इस्टेब्लिशमेंट ही मजबूत है, और आप लड़ सकते हैं इस्टेब्लिशमेंट से, आपसे मुराद पाकिस्तान का कोई भी इदारा जिनके पास पूरी दुनिया की इंफॉर्मेशन है, जिनके पास एटम बम की रखवाली है, और हमारे अंदरूनी जो मर्ज़ी इख्तलाफात हों, आप इस्टेब्लिशमेंट से ज़्यादा ताकतवर हैं। जुडिशरी क्या, एक जज को उठाते कितनी देर लगती है, उसको सिखाते कितनी देर लगती है, माजी करीब में होता नहीं रहा। चूँकि इस्टेब्लिशमेंट पर प्रेशर है इंटरनेशनली, वो पीछे हटे हैं। इमरान खान के लिए राय हमवार हो रही हैं। आज से मुझे ये लगता है कि एक नया जो है वो डेवलपमेंट स्टार्ट हुई है, बामी मशावरत की, मैट का डायलॉग करने का एक सिलसिला स्टार्ट होगा, हुकूमत पर प्रेशर बढ़ेगा। इस आज के फ़ैसले से महंगाई कम नहीं हो जानी, आज के फ़ैसले से जो बिजली के बिल हैं वो कम नहीं हो जाएंगे, रोज़गार कम नहीं होगा, इकोनॉमिकली स्टेबिलिटी नहीं आएगी, रूल ऑफ लॉ ठीक नहीं हो जाएगा, झूठे मुकदमात नहीं रुक जाएंगे, चोरी चकारी नहीं रुक जाएगी, यहाँ पर सूद का काम नहीं रुक जाएगा, IMF से जो लोन लिया है वो माफ़ नहीं हो जाएगा। आज का जो फ़ैसला था
یہ وقت کا ضیاع تھا. ججز کو پہلے دن چاہیے تھا. دیکھیں آج وہی ججز ہیں جنہوں نے بلے کا فیصلہ دیا, بلے کا نشان چھینا, وہی مانگا بھی نہیں انہوں نے, وہ مانگا سنی اتحاد کونسل نے, فیصلہ پاکستان تحریک انصاف کو دیا جا رہا ہے. چیزیں ریورس ہو رہی ہیں. ان کو پتہ چل گیا ہے کہ پہلے جب بھٹو قتل ہوا, میں اس کو قتل ہی کہوں گا نا, عدالتی قتل, وہ خود کہہ رہے ہیں اپنے فیصلے میں لکھ رہے ہیں کہ جب بھٹو صاحب کے ساتھ یہ ہوا تو آج تک عدالت اس کا رونا رو رہی ہے. ان کو پتہ ہے اس وقت ایک پاکستان ٹیلی ویژن نیوز پی ٹی وی ہوا کرتا تھا. آج تقریباً 23 کروڑ جو لوگ ہیں, اس میں 20 کروڑ جو لوگ ہیں وہ موبائل یوزرز ہیں, ان کے پاس موبائل ہیں, یہ چلتے پھرتے چینل ہیں, یہ چلتے پھرتے سورس آف انفارمیشن ہیں. اب ججز کو بھی سمجھ آ گئی ہے کہ اگر ہم کہیں آف دا وے جا کے کسی کو ریلیف دینے کی کوشش کریں گے تو ہسٹری لکھی جائے گی ہماری اور ہمارا محاسبہ ہوگا. بالکل. آج جو 8-5 سے فیصلہ ہے, 8 ججز کو تاریخ جو ہے وہ یاد رکھے گی. یہ فیصلہ پاکستان کی تاریخ میں یاد رکھا جائے گا, اور پاکستان کے اس وقت جو حالات ہیں, اس وقت یہ بڑا فیصلہ اشد ضرورت تھی اس کی. دوسرا مجھے بتائیے گا کہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کیا دیکھ کر, کیا سمجھ کر اس نے ہماری اسٹیبلشمنٹ کو مطلب پیچھے ہٹنے پر مجبور کیا؟ آپ کا زیادہ جو فوکس ہے وہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ پر ہے. آپ چاہتے ہیں کہ میں جیل چلا جاؤں؟ نہیں, ہم تو نہیں چاہتے, لیکن آپ نے انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ بات کی تو میں ذرا اپنا مائنڈ کلیئر کرنے کے لیے سوال تو پوچھوں گا نا. دیکھیں ایک جو ہمارے ان کو کیا عمران خان کی ضرورت ہے پھر انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کو؟ ظاہر ہے ان کو جو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے ان کے جو مفادات ہیں ان کے لیے ہمارا جو ملک ہے وہ بہت اہم ہے, بہت امپورٹنٹ ہے. انہوں نے افغانستان میں بھی لڑائی کر لی, اربوں ڈالر جھونک لیے, جنگی جہاز جھونک لیے, اپنے ہتھیار جھونک لیے, اپنے بندے مروا لیے, انٹرنیشنل فوجیں آ کے ناکام ہوگی تو ہمارے تو مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے. اب اس میں پرابلم یہ ہے کہ انٹرنیشنل جو قوتیں سامنے آئی ہیں اس میں ڈونلڈ ٹرمپ کی بھی لابی ہے, بائیڈن کا تو خیر اب وہاں کچھ چانسز ہی نہیں ہے دوبارہ آنے کے. وہاں پر بھی چیزیں جو ہے وہ گرو کر رہی ہیں, جدیدیت آ رہی ہے, کلائمیٹ چینج ہو رہا ہے, اور یہاں پر پاکستان میں بھی اس کے اثار آ رہے ہیں. ہمارے ذرائع یہ بتاتے ہیں, ہم نے اس کی تصدیق کرنے کی کوشش کی ہے, کہیں سے ہاں اور کہیں سے نہ ملا ہے, کہ کہیں پہ اسٹیبلشمنٹ بھی اس لیے پیچھے ہٹی ہے کہ 2 قراردادیں آلریڈی انٹرنیشنلی سطح پر پاکستان کے خلاف آ چکی ہیں. جوڈیشری نے بھی یہ قرارداد سامنے رکھی ہیں. یہ 13 رکنی جو بینچ تھا لارجر, اس میں جو لوگ ہیں انہوں نے بھی اس چیز کو سامنے رکھا ہے کہ یہ کل کو ہمارے اوپر جو ہے وہ کویسچن مارک ہو سکتا ہے. انٹرنیشنلی ہیومن رائٹس کی جو عدالتیں ہیں, انٹرنیشنل جو عدالتیں ہیں, وہ ہمارے رول پہ جو ہے کوئی نوٹ دے سکتی ہیں. کہ ہمیں یہ ذرائع نے بتایا کہ کئی جو ہمارے چیف آف آرمی سٹاف ہیں ان کے داخلے پر پابندی کے لیے کوئی نئی قرارداد جو پاکستانی کمیونٹی ہے, جو اوورسیز پاکستانی امریکہ میں موجود ہیں, وہ اپنے اثر و رسوخ استعمال کر کے ڈونلڈ ٹرمپ کے ذریعے یا اس کے سینیٹرز کے ذریعے کانگریس میں لانا چاہ رہے ہیں کہ آرمی چیف کو یہاں روکا جائے کہ وہ یہاں نہ آئیں امریکہ میں, کہ وہ عمران خان پر جو ظلم و ستم ہو رہا ہے اس کو بند کریں. تو میرا خیال میں وہ قرارداد کے آنے سے پہلے عمران خان کے حق میں جو تبدیلیاں ہیں وہ آنا شروع ہو گئی ہیں. کیا یہ عمران خان پر جو ظلم ہے یہ خالی آرمی چیف اکیلے کر رہے ہیں؟ نہیں, میں نے پورا ادارہ کر رہا ہے یہ تو جو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. دیکھیں اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ عمران خان کے ساتھ زیادتی تو ہو رہی ہے, لیکن اس میں ایک چیز میں ایڈ ضرور کروں گا, وہ اب یہ سسٹم کو ریورس گیئر لگا ہے. جو کچھ نواز شریف کے ساتھ ہوا وہ عمران خان کو اقتدار ملا, وہ پھر عمران خان کے ساتھ ہوا تو میاں برادران کو اقتدار ملا. اب وہی گیئر بیک لگا ہے, اب وہی میاں شہباز شریف کے ساتھ ہوگا, عمران خان کو دوبارہ واپس لایا جائے گا. لیکن یہ جو گیئر لگتا ہے ریورس اور فارورڈ کا, اب عمران خان کے لیے جو ہے وہ اس طرح ثابت ہونا آسان نہیں ہوگا کہ اگر یہ اس کو حکومت میں لاتے ہیں, اس کو نکالنے کی کوشش کریں گے تو مزاحمت کا اس کو سامنا ہوگا, لیکن یہ اتنا آسان نہیں ہوگا. اس کے لیے کافی ساری جو مشکلیں ہیں وہ ان کو جھیلنی ہوں گی. تاہم میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج کے فیصلے کے بعد فوری طور پر پاکستان تحریک انصاف کو چاہیے کہ ان خواتین کو یہ قومی اسمبلی میں مخصوص نشستوں میں بھیجیں جنہوں نے رگڑے کھائے ہیں, جنہوں نے سسٹم کو بطور خاتون فیس کیا, جھوٹے مقدمات جھیلے ہیں, عدالت تھانے گئی ہیں. سنم جاوید آپ کے سامنے ابھی تک ہیں, یہ اس کو نامزد کر ڈاکٹر یاسمین راشد کو نامزد کر دیں, ریحانہ ڈار کو, اجاز چودھری صاحب مخصوص نشست میں نہیں جا سکتے. یہ خواتین اور منیارٹی کے لیے ہیں. کوئی یہ خواتین وہ جنہوں نے جیلیں یہ جیل میں ہیں ان کو لیں. ریحانہ ڈار کو سیال کوٹ سے لے آئیں جس نے دن دہاڑے خواجہ آصف کو ہرایا, جو ڈیفینس کا منسٹر ہے. ان کو فوری طور پر اسمبلی میں بھیجیں, یہ پارٹی کا نقطہ نظر وہاں جا کر بیان کریں, یونٹی اکٹھی کریں اور پریشر بلڈ کریں. میرا خیال ہے آج سے پاکستان تحریک انصاف کے لیے جو نرمیاں ہیں وہ پیدا ہونا شروع ہو گئی ہیں. یہ فیصلہ آج کا وہ ہے. اور دوسرا, آج آپ نے دیکھا کورٹ روم میں ہم موجود تھے کہ قاضی فائز عیسیٰ جو ڈیلی کی بنیاد پر جسٹس فائز عیسیٰ بڑے اگریسو, کسی کو بولنے نہیں دیتے تھے, اگریسو بیہیویئر ہوتا تھا,
بات نہیں کرنے دیتے تھے, ایسے اپنی کرسی سے اچھل کر جو ہے وہ گل تو نہیں کسی کے وہ پڑھے لیکن پڑھنے کی کوشش پوری کرتے تھے. تاہم اس میں یہ ہوا کہ آج انہوں نے بڑی مسکراہٹ, بڑے شان تھے اور ایسے پہلے مسکراتے, لیکن وہ مصنوعی مسکراہٹ تھی, وہ عارضی مسکراہٹ تھی. ان کے اندر درد موجود تھا, ان کو پتہ چل گیا کہ مجھے مس یوز کیا گیا ہے. کہیں جا کر اللہ تعالیٰ نے بھی ان کے ذہن میں کوئی بات ڈالی ہے کہ اے قاضی تو سدھر جا, سمجھ جا, تو اپنا محاسبہ کر, تو نے بھی آنا ہے میرے پاس, مجھے جواب دینا ہے. تو خالی قاضی نہیں ہے نام کا, اس سسٹم کا بھی قاضی ہے. اچھا, منصور علی شاہ نے یہ سارا پانی پھیرا ہے اس کے سارے پلان پر قاضی کے؟ ارے یہ کویسچن آپ کو پہلے پوچھنا چاہیے تھا. جسٹس منصور علی شاہ نے اپنی پوری لابی استعمال کی ہے. منصور علی شاہ نے یہ سوچا کہ اگر میں قاضی فائز عیسیٰ کو سپورٹ کروں, میں یہ مخصوص نشستوں کا جو فیصلہ اگر میں اپنے جو ججز ہیں وہ ملا کے حکومت کو سپورٹ کروں, یہ تو ایکسٹینشن مل جائے گی قاضی فائز عیسیٰ کو. میں جو اتنا کارپوریٹ سیکٹر کی محنتیں کی ہے, میں نے لاہور ہائی کورٹ کا چیف جسٹس رہا ہوں, میں سپریم کورٹ میں آیا ہوں, میں کیوں نہ چیف جسٹس آف پاکستان بنوں. قاضی چلا جائے اور سید منصور علی شاہ کے نام کے ساتھ کیوں چیف جسٹس آف پاکستان کا نام نہ لگے. یہ ایک فیکٹ تھا جو قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف منصور علی شاہ صاحب نے پتہ کھیلا. وہ اس پتے کا جو فائدہ تھا وہ سنی اتحاد کونسل کو بھی ہوا, پاکستان تحریک انصاف کو بھی ہوا, جوڈیشری کو بھی ہوا, اس جوڈیشل سسٹم کو بھی ہوا, اور منصور علی شاہ صاحب کی نیک نامی بھی ہوئی. انہوں نے ایک تیر سے 15-20 شکار کیے, اور اپنی حاضر دماغی کی وجہ سے, اپنی قابلیت کی وجہ سے, اور اچھے طریقے سے جانے جاتے ہیں. اس میں 2 ججز ایسے بھی ہیں جن کا میں نام لینا مناسب نہ سمجھوں, کسی موقع پر چل کر ہم بات کریں گے, جنہوں نے اپنے آپ کو کم بیک کیا ہے, جنہوں نے آج اپنے سر ایسے پھینکے ہوئے تھے جب ہیئرنگ ہو رہی تھی اور فیصلہ سنایا جا رہا تھا, اور فیصلہ منصور علی شاہ صاحب نے جب سنانا شروع کیا, اس کے بعد جب چیف جسٹس صاحب نے کہا یا افریدی کو, یا افریدی نے کچھ لائنز پڑھی, اور کنکلوڈنگ جو لائن تھی قاضی فائز عیسیٰ نے پڑھ کے جھوٹی مسکراہٹ سمیٹتے ہوئے جب وہاں سے اٹھ کے گئے, تو وہ لمحات دیکھنے والے تھے, وہ خدا جانتا ہے یا آپ جانتے ہیں. آج کمرہ عدالت یکا یک بھرا ہوا تھا. 12 بجے اس کیس کا فیصلہ سنائے جانے کا امکان تھا, مطلب بتایا گیا تھا 12 بجے فیصلہ سنایا جائے گا, اور میڈیا کی ایک بڑی تعداد, وکلا, پاکستان تحریک انصاف کے کارکن خواتین بڑی تعداد میں موجود تھی, اور بعد میں اس فیصلے کے نعرے بازی بھی کی گئی. اس سے پہلے تھوڑا سا مجھے بتا دیجیے گا کہ بینچ میں بار بار تبدیلیاں رونما ہوئی, وہ کس کے کہنے پر ہوئی, وہ کیوں ہوئی, کیا سمجھتے ہیں آپ؟ یہ وہی بات ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ نے جب اپنی اکثریت کھو دی تو پہلے ایک کاز لسٹ جاری کی گئی کہ 3 رکنی بینچ جو ہے وہ صبح فیصلہ سنائے گا. پھر 2 گھنٹے کے بعد وہ کاز لسٹ واپس لی. رجسٹرار سپریم کورٹ نے دوبارہ سے کاز لسٹ جاری کی کہ جو لارجر بینچ ہے, فل بینچ ہے, وہ اکٹھا فیصلہ سنائے گیا. اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ ایک بڑی تعداد خواتین کی جو ہے وہ سپریم کورٹ کے احاطے میں کم موجود تھی. یوٹیوبرز تھے, سوشل ایکٹیوسٹ تھے, میڈیا کی بڑی تعداد تھی, لائرز کی بڑی تعداد تھی. اگر نہیں تھے تو حکومتی لوگ نہیں تھے, اگر نہیں تھے تو مسلم لیگ نون سے کوئی نہیں تھا, پیپلز پارٹی سے نہیں تھا, اپوزیشن سے کوئی نہیں تھا. ایون کہ آذربائیجان کے پریزیڈنٹ آئے ہوئے ہیں تو وزیر اعظم زہرانہ چل رہا تھا, مال وہاں پر کھائے جا رہے تھے. تو وہاں پر جو اعظم نذیر تارڑ ہیں وفاقی وزیر قانون, ان کو جب یہ بات پتہ چلی تو وہ ان کے لیے بڑی شاکنگ نیوز تھی, کیونکہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ ایسا نہیں ہو سکتا. تاہم ان کو جب پتہ چلا تو انہوں نے سورس کے ذریعے خبر کی تصدیق کی. وفاقی وزیر قانون کو بھی یقین نہیں تھا کہ یہ جو خبر ہے یہ صحیح ہے یا غلط ہے, ہمارے خلاف فیصلہ آئے گا, کہ ہمارے خلاف آئے گا. انہوں نے جب اس خبر کی تصدیق کی تو وہاں پر جو دیگر وفاقی وزراء تھے ان کے پھر منہ اتر گئے, ان کے منہ جو ہے وہ دیکھنے والے تھے. تاہم آذربائیجان کے جو پریزیڈنٹ ہے ان کے ساتھ کھانے میں مصروف تھے وزیر اعظم, تو وہاں سے جب وہ فری ہوئے تو انہوں نے وزیر اعظم کو جب بتایا تو ان کے پاؤں سے زمین نکل گئی کہ او ہو آج جمعہ تھا. پھر وہ ہمارے ساتھ جو ہے پھر جمعہ باری پڑ گیا تو اس میں ہمارے لیے خوش آئند نہیں ہوتا. لیکن ایک چیز پیپلز پاکستان تحریک انصاف کے لیے بھی ہے. دیکھیں یہ وہی ججز ہیں, آپ ججز کو ہدف تنقید اس وقت بناتے ہیں جب آپ کی مرضی کے فیصلے نہیں آتے. میاں نواز شریف کے حق میں فیصلہ آئے تو ججز اچھے, خلاف آئے تو ججز برے. پیپلز پارٹی کا تو میرے خیال میں وہ ججز کے خلاف کوئی اتنا سخت رویہ کبھی رہا نہیں, تھوڑا ہی رہا ہے, اور انہوں نے کبھی اس طرح کی فیوریں لی بھی نہیں ہیں. لیکن وہ بھی باز نہیں آتے, اچھے اور برے کے لیے اس کو بھی سسٹم کے لیے وہ اس کو بھی رگڑے لگاتے ہیں. تاہم پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں, جب بلے کا انتخابی نشان چھینا گیا, جب ان کی ضمانتیں منسوخ ہوئی, پرچے ہوئے, ظاہر ہے جوڈیشری کو بھی پریشر تھا, وہ نظر آ رہا ہے کہ کہاں سے پریشر آیا تھا, کس کا پریشر تھا, وہ چیزیں کھل گئی ہیں. تو وہ اس وقت برے تھے. آج فیصلہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں آیا ہے تو انہوں نے کہا تاریخی فیصلہ ہے, ہسٹوریکل فیصلہ ہے, کم بیک کیا جوڈیشری نے. دیکھیں
जुडिशरी को भी अपने ट्रेंड सेट करने चाहिए, नज़रिया ज़रूरत को दफन कर देना चाहिए, रूल ऑफ लॉ में खड़े हो जाएं। हजूर आपका जो मुल्क है वो अब मुतहम्मल नहीं है नाइंसाफ़ी के ऊपर, जुल्म बहुत हो गया लोगों के साथ, लोग बेरोज़गार हैं, मत छेड़ें। ये वो आपका लावा पक रहा है कि अगर आप लोगों, बेशक रोज़गार नहीं है जो लोगों के साथ हो रहा है, लेकिन नाइंसाफ़ी ना करें। लोग भूख बर्दाश्त कर लेंगे, नाइंसाफ़ी नहीं करेंगे, नहीं बर्दाश्त करेंगे। अगर ऐसा ना हो कि यहाँ पे लॉन्ग मार्च जो इधर उधर हो रहे हैं वो फिर कल को सुप्रीम कोर्ट की जानिब लॉन्ग मार्च, जो लोग इंसाफ लेने के लिए आपके दरो दीवार हिला दें। आखिरी सवाल पूछते हैं, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद हुक्मरान इत्तेहाद के पास 209 सीटें हैं जो ये अचार मुरब्बा तैयार किया हुआ है, ठीक है, और तहरीक इंसाफ के पास इस पास कौमी असम्बली में 109 जो हैं सीटें वो MNA उनके होंगे। तो क्या आप समझते हैं तहरीक इंसाफ अब तक इमरान खान को रिहा करवाने में नाकाम रही है, तो अब क्या समझते हैं कि अब कोई इमरान खान की रिहाई का चांस बन सकता है, या तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है मेन, या वो कोई कर सकती है कि इमरान खान कोई ऐसी हिकमत अमली अपनाएं कि इमरान खान जल्द अज जल्द जेल से बाहर आए? देखें जी, ये जो पंजाब की लीडरशिप है, KPK को तो शाबाश देनी चाहिए, वो गिलगित बल्तिस्तान को भी शाबाश देनी चाहिए और बलूचिस्तान को भी। सिंध वाले भी दूसरे नंबर पे हैं, वो भी थोड़े से करते थे। पंजाब वाले तो बिल्कुल ज़ीरो पे खड़े थे। कुछ लोग जो जेलों में पड़े हैं जिन्होंने करना था, बाकी जो MP MNAs पंजाब से हैं मुफ्त की सैलरियाँ बटोर रहे हैं असम्बलियों से, गाड़ियाँ बटोर रहे हैं, सरकारी गाड़ियों पे वो घूम रहे हैं, MNA हॉस्टल्स MP हॉस्टल्स इंजॉय कर रहे हैं, बड़े जनाब साफ़ सुथरे कपड़े पहनकर यहाँ पर इंजॉय कर रहे हैं। अगर ये जिस दिन असम्बली में गए थे, लोगों ने वोट दिए थे इमरान खान की वजह से, महंगाई की वजह से, कि आप जाएं जाके हमारी आवाज़ बुलंद करें, आगे जाके वो ये चीज़ें भूल गए। अगर ये टफ़ टाइम देते इस्टेब्लिशमेंट को और यहाँ पर मुज़ाहमत का मुजाहरा करते और खड़े रहते, लोगों को निकालते, यहाँ पर बात करते, उन्होंने कुछ भी नहीं किया। इवन कि महंगाई आई, बजट आया, बजट के बाद ये पब्लिक में नहीं गए, जाके डिस्कस नहीं किया। हाँ, अब इनको इकट्ठा होना होगा, एक बहुत बड़ा फ़ैसला इनको मिला, एक बहुत बड़ी चेंज आई है, एक बहुत बड़ा यू टर्न आया है। जो हुकूमत की कमर में उसको कह लें कि छुरा सा घोंप गया खुद ब खुद, उन्होंने अपनी छुरा खुद घोंपा है। और इनको ये जो सीटें मिली हैं, प्रेशर बिल्ड करें। सेनेट में भी जाके हुक्मरान जमात को काफ़ी मुश्किलात का सामना होगा कि उनके पास वहाँ पर अक्सरियत नहीं होगी, वहाँ 2 तिहाई अक्सरियत नहीं होगी, और फिर इलेक्शन में मतलब काफ़ी सारी चीज़ें इमरान खान में हक़ में। मैं तो एक और चीज़ देख रहा हूँ, मैं तो अगले साल इलेक्शन भी देख रहा हूँ। वाकई 2025 इलेक्शन का साल है, और अमेरिका में इलेक्शन नवंबर 2024 में इसी साल है, और 2025 जो है वो इलेक्शन का साल है पाकिस्तान का। और खान साहब बाहर आके इलेक्शन लड़ेंगे? इमरान खान बाहर आएगा, इलेक्शन लड़ेगा, उसको वज़ीर आज़म बनाया जाएगा, उसको इस सिस्टम के हवाले कर दिया जाएगा। सिस्टम उनके हवाले किया जाए, सिस्टम के हवाले कर दिया जाएगा, ये मेरी लाइंस याद रखिएगा। अच्छा। इमरान खान को सिस्टम के हवाले कर दिया जाएगा, वो डिलीवर कर पाएंगे नहीं या नहीं कर पाएंगे ये मेरे रब को पता है, ये इमरान खान को पता है, आने वाला वक्त बताएगा। बहुत शुक्रिया साकिब मुश्ताक साहब हमारे साथ मौजूद थे, और आज का सुप्रीम कोर्ट का जो फ़ैसला है उसके क्या इम्पेक्ट होंगे सियासत और मुआशरत पर, क्या इसके असरात होंगे इस फ़ैसले के, वो बता रहे थे। अब 2 एक्सटेंशंस तो जो जिनकी शरह दस्तूर पर पिछले 2-3 दिनों से जब फ़ैसला नहीं आया तो फ़ैसला महफूज किया गया था, 2 एक्सटेंशन की शरह दस्तूर से जो आवाज़ें आ रही थी वो आवाज़ें आज हमने कहीं नहीं सुने, और वो आवाज़ें दब सी गई हैं। हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।